تو یہ بھی کوئی زندگی ہے؟
تو کیا کہا؟ وہی فکر کی بات ہے، فکر کی بات کہ اگر ہماری زندگی کے اندر یہ فکر آ جائے تو واللہ ہماری زندگی کا رخ بدل جائے. کہا کہ مجھے ایک فکر ہے، ایک سوال ہے، میرے سوال کا جواب دے. کیا فکر ہے، کیا سوال ہے؟ تو وزیر نے کہا کہ وہ دنیا کے بارے میں سوال ہوگا تو ٹھیک ہے، دنیا کا سوال پورا کر دیں گے. کہا کہ کیا سوال ہے، آپ کا سوال پورا کر دیں گے. فرمانے لگے کہ مجھے یہ فکر ہے کہ قیامت کے دن اعلان ہوگا، فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، کہ ایک جماعت، ایک فریق جنت میں جانے والا ہے، ایک جہنم میں جانے والا ہے. تو مجھے یہ بتا دو کہ میں کون سے فریق میں سکوں گا. مجھے یہ فکر ہے، مجھے یہ فکر ہے. اور یہ فکر ایسا ہے کہ اگر کسی کے دل میں یہ فکر بیدار ہو جائے پھر اس دنیا کی رغبت دل سے چلی جاتی ہے، پھر دنیا کی چیزوں کی طلب دل سے چلی جاتی ہے کہ وہاں کیا ہوگا، وہاں انجام کیا ہوگا. اس انجام کو پیش نظر انسان رکھتا ہے، اور وہی انجام پیش نظر تھا کہ بادشاہ جیسی چیز کو لات مار کے چھوڑ دیا. تو وزیر نے کہا کہ حضور، یہ تو مجھے اپنے بارے میں بھی پتا نہیں ہے کہ ہمارا شمار کس فریق کے اندر ہوگا، کس جماعت کے اندر ہوگا، یہ تو اپنے بارے میں معلوم نہیں ہے، آپ کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں. تو کہا کہ پھر میں بادشاہت کو قبول کرنے سے معذور ہوں، مجھے معذور سمجھا جائے. تو یہ دنیا کی زندگی کو کھیل اور تماشا نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اد دنیا دار المحن، یہ تو امتحان کا ہے، آزمائش کی جگہ ہے، حساب دینا ہے. اسی لیے بزرگوں نے ایک مراقبہ تعلیم کیا. رمضان کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کا مہینہ ہے. ایک مراقبہ تعلیم کیا کہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنے ہر کام میں، ہر قول میں، ہر فعل میں یہ سوچ لیا کرو، کام سے پہلے، کلام سے پہلے، ہر فعل سے پہلے. آج تو اتنی گراوٹ اور پستی آدمی کر کے بھی نہیں سوچتا، بول کے بھی نہیں سوچتا، اتنی گراوٹ اور پستی کا زمانہ ہے. کیوں کہ انا انسان کے اندر ہے، اپنی نظر میں اپنے کو بڑا معتبر سمجھ رکھا ہے، بڑا پارسا اور پاکیزہ سمجھ رکھا ہے. ہر آدمی اپنی پارسائی کا دعوے دار ہے کہ مجھ سے بڑا تو کوئی بھی نہیں. اور اللہ کہتا ہے فلا تزکوا انفسکم ہو اعلم من اتقی، کہ یہ پارسائی اور پاکیزی کے فیصلے تم نہ کرو. یہ فیصلہ اللہ نے تم پہ نہیں چھوڑا کہ تم اپنی پارسائی پہ تم خود معتمد بن جاؤ، اپنے بارے میں کچھ خود گمان کرنے لگو. دھوکہ ہے، بہت بڑا دھوکہ ہے. اللہ کہتا ہے تو ہم جانتے ہیں کہ کون پارسا ہے، کون پارسا، کون کیسا ہے، یہ تو اللہ جانتا ہے، اللہ فیصلہ کرے گا نا. تو مراقبہ تعلیم کیا کہ یہ سوچ لو کہ اللہ کے سامنے سرخرو ہو جاؤں گا یا ناکام ہوں گا، کامیابی ہوگی یا ناکام ہوگی، ناکامی ہوگی، کیا ہوگا. انسان کوئی بھی کام کرتا ہے نا، اس کے دو ہی نتیجے ہوتے ہیں، یا تو کامیاب ہو یا ناکام ہو. پھر وہ کامیابی، وہ ناکامی آخرت کی کامیابی اور ناکامی ہے، کیونکہ آخرت کا جو مدار وہ اس دنیا کی زندگی پر ہے، اس دنیا کی زندگی پر ہے کہ یہاں کیسی گزار رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. جو ہو رہا ہے وہی تو کرتے رہنا. اگر کانٹوں کی فصل لگائے گا تو کیا گلاب پائے گا وہاں پہ، کیا پائے گا، کیا پائے گا. انسان آخرت کے بارے میں دھوکے میں مبتلا ہے کہ یہاں تو کانٹوں کی فصل اگا رہا ہے، نفرتوں کے بیج بو رہا ہے، عداوتوں کے بیج بو رہا ہے، اور سوچتا ہے کہ وہاں پہ جنت ملے گی. ارے جو یہاں پر بویا ہے وہی وہاں جا کر کاٹے گا، کس دھوکے کے اندر مبتلا ہے. جو یہاں پر بویا ہے وہی وہاں پر کاٹے گا. اس دھوکے سے اپنے آپ کو نکالنا چاہیے. یہ بہت بڑا دھوکا ہے جس میں انسان مبتلا ہے کہ وہاں پہ جا کے کچھ اور ملے گا، کچھ اور ملنے والا نہیں ہے. اس لیے کہا کہ ہر کام کے اندر یہ سوچ لو، سوچ کر کام کرو، سوچ کر کلام کرو، نتیجہ کیا ہوگا. اللہ کے سامنے کامیاب ہو جاؤں گا،
اگر دل یہ کہتا ہے کہ ہاں تو کامیاب ہو جائے گا تو وہ کام کر لے، اور اگر دل یہ کہتا ہے کہ نہیں اللہ کے سامنے ناکام ہوگا تو بھائی کبھی بھی تو اس کام کے قریب نہ جائے، کبھی اس کے قریب نہ جائے. کیونکہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا تھا کہ حضور آسان حساب کیا ہے، آسان حساب کیا ہے؟ کہتے نا بچہ بھی سوچتا ہے کہ امتحان میں آسان پرچہ آ رہا ہے تاکہ آسانی سے حل کر لوں. تو آخرت کا امتحان تو بہت بڑا امتحان ہے نا. تو صحابہ کو، امہات المومنین کو، ازواج مطہرات کو فکر تھی اس بات کی، سوال کیا کرتے تھے کہ آسان حساب کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسان حساب یہ ہے کہ سوال نہیں. اگر سوال ہو گیا کیا جواب دیں گے؟ ایک استاد اگر شاگرد سے سوال کرتا ہے شاگرد گھبرا جاتا ہے، پریشان رہتا، جواب نہیں بن پاتا. لوگ انٹرویو دینے کے لیے جاتے ہیں، سروس کے لیے، جاب کے لیے، گھبرا جاتے ہیں، ٹانگیں کب کپانے لگتی ہیں، کسی افسر کے سامنے پیش ہوتے ہیں گھبرا جاتے ہیں، پسینے چھوٹ جاتے ہیں. تو جب دنیا کے اندر ایک انسان انسان کے سامنے پیش ہونے سے گھبراتا ہے، سوال سے گھبراتا ہے، اللہ کی عدالت تو کیسی عدالت ہوگی؟ اور وہاں پر اگر سوال ہوا اس سوال کا کیا جواب ہوگا؟ اور بھائی سوال ہوگا، سوال ہوگا. یہ جو اعمال نامے لکھے جا رہے ہیں نا، ایک دستاویز تیار ہو رہی ہے، ایک ریکارڈ تیار ہو رہا ہے، ایک ایک لمحے کا، ایک ایک لمحہ زندگی کا ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اب سوچنے کے ریکارڈنگ میں کیا ہے؟ آج کل آتی ہے نا آڈیو لیکس ہو گئی تھی، ویڈیو لیک ہو گئی تھی، فلانے نے یہ کیا، فلانے نے وہ کیا. تو یہاں تو انسان اس میں کچھ ایڈٹ بھی کر سکتا ہے، لیکن اللہ کے فرشتے جو ریکارڈ کر رہے ہیں اور اللہ کے ایک خودکار نظام جو کچھ ریکارڈ کر رہا ہے، اس کے اندر تو کوئی خرد برد نہیں کر سکتا، اس کے اندر تو سچائی سچائی ہے، اس سے کوئی انکار بھی نہیں کر سکتا. تو پھر سوچنا چاہیے کہ جب سوال ہوگا تو جواب کیا ہوگا. اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن میں سب سے زیادہ، لوگوں میں سب سے زیادہ فکر مند ایک مومن ہوتا ہے، سب سے زیادہ فکر مند ایمان والا. کیوں؟ اس نے حساب دینا ہے، اسے دنیا کے معاملے کی بھی فکر ہے، معاش کی بھی فکر ہے، اور اسے آخرت کے معاملے کی فکر ہے، معاد کی بھی اسے فکر ہے. اللہ یہ فکر ہمارے دلوں کو بیدار کر دے، اللہ غفلت سے ہمیں بچا لے، غفلت والے کاموں سے بچا لے، اور آخرت کی محرومی سے اللہ ہماری حفاظت کرنا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا عذابك. اللهم ارزقنا حقا وحق مجيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في طاعتك. اللهم انك عفو كريم تحب العفو عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو عنا. يا كريم يا كريم يا كريم. اللهم انا نسالك من خير ما سال منك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه الذي يسجدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله. وجزى الله منا محمدا صلى الله عليه وسلم ما قال، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد.